حبيب مرسل يا مير گرتی ہوں کھینچتے ہیں تب رسیا میری ہو جاؤں گی میں ٹکڑوں میں ہو جاؤں گی میں ٹکڑوں میں بابا نے دیکھیے بابا میری غریبی کا
بلاتے ہیں یہ لئی لگتی ہے عمر میری لگتی ہے عمر میری کئی سال دیکھئے بابا میری غریبی کا حال دیکھئے بارے بولتے ہیں مجھے شام کے مسیح Oh!
देखिए।